अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आमिर खाकवानी। अपने यूट्यूब और फेसबुक चैनल में आपका खैर मकदम। सिंध असम्बली में एक बड़ी अहम डेवलपमेंट हुई है। वहाँ पे अपोजिशन जमात जीडीए ने एमक्यूएम की हमायत का ऐलान कर दिया है। एमक्यूएम की हमायत के साथ एमक्यूएम के साथ चलने का ऐलान किया। अभी थोड़ी देर पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस जीडीए के रहनुमाओं ने और एमक्यूएम के रहनुमाओं ने की। तो उसका मतलब क्या है सिंध की पॉलिटिक्स में, सिंध असम्बली की सियासत में? इसका मतलब ये है कि अब अपोजिशन लीडर एमक्यूएम का होगा। इसका मतलब ये है कि निगरान वज़ीर आला सिंध के लिए तहरीक इंसाफ को नहीं जो अहमियत मिलेगी, उसका कंसेंट अहम नहीं होगा, बल्कि एमक्यूएम का कंसेंट अहम हो जाएगा, एमक्यूएम के अपोजिशन लीडर का। तो इसका मतलब ये भी एक निकाल सकते हैं कि निगरान वज़ीर आला सिंध के लिए उसमें कहीं ना कहीं जाके थोड़ा सा जीडीए आलों को भी ऑन बोर्ड लिया जाएगा, और शायद कोई इस तरह का मामला है। ये एक अहम इम्पॉर्टेंट डेवलपमेंट है। इस पर बात करते हैं कि ये ऐसा क्यों हुआ, क्या वजह थी, और तहरीक इंसाफ ने कहाँ पे कुछ चीज़ें मिस की या नहीं की, क्या फैक्टर है तहरीक इंसाफ का, उस पर बात करते हैं। जो नए दोस्त जो चैनल देख रहे हैं वो चाहें तो चैनल सब्सक्राइब कर लें, जिन लोगों ने पहले से सब्सक्राइब किया हुआ है। अगर उनको नोटिफिकेशन नहीं मिल रहे तो वो दोबारा से चेक करें, देखिए, अपना कमेंट दें, अपना फीडबैक दें। मैं कोशिश करता हूँ कि तमाम फीडबैक कमेंट्स को पढूं और ख़ुद उनके जवाब दूँ, और मैं देता भी हूँ। तो अब आते हैं बात सिंध असम्बली में। देखें, सिंध की पोजीशन ये थी कि सबसे बड़ी पार्टी वहाँ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है, ज़ाहिर है वो इक़्तिदार में भी है और सिंपल मेजॉरिटी में से हासिल है। दूसरी बड़ी पार्टी तहरीक इंसाफ है। तहरीक इंसाफ के कुछ लोग पहले मुनर्रिफ भी हुए थे, कुछ वहाँ मसाइल तहरीक इंसाफ के साथ चलते रहे हैं। सेनेट के इलेक्शन में भी ऐसा हुआ था और उसके बाद में भी चलता रहा। तो लेकिन भारत तहरीक इंसाफ तो दूसरी बड़ी पार्टी है, और अपोजिशन लीडर भी तहरीक इंसाफ के बनते हैं, अली अहमद शेख, वही उनका ही वैसे हक बनता है उस पोजीशन के हिसाब से। तीसरी पार्टी एमक्यूएम है और चौथा छोटा ग्रुप है जीडीए का। जीडीए का लगभग 9 है और एमक्यूएम के 21 के करीब हैं। तो ये मिल मिला के 30-32 बन जाती है इनकी। तो हो ये रहा था कि एमक्यूएम को अपोजिशन लीडर पीएस पार्टी के साथ जो ज़ाहिर ऑन बोर्ड हैं, वफाकी हुकूमत में शामिल हैं, इनके साथ जो एग्रीमेंट हुआ था जरदारी साहब का, जिसके तहत जिसकी वजह से उन्होंने तहरीक इंसाफ की हुकूमत से अलहदी इख्तियार की थी अतमदमात के मौके पे, उसमें सिंध में भी शामिल होना और काफ़ी सारी चीज़ें थी जो उस तरह नहीं आगे बढ़ी। कुछ ना कुछ चीज़ें हुई लेकिन सारा उस तरह नहीं हुआ। लेकिन बहरहाल एमक्यूएम का पीएस पार्टी के साथ मिल के ही चल रहे हैं काफ़ी हद तक करीब है। लेकिन वो इस तरह होता है कि सियासी बयान भी दे देते हैं, मुखालफत भी कर देते हैं। अभी मैं देख रहा था कि भाई एमक्यूएम के रहनुमा तनकीद भी कर रहे हैं सिंध में जागीरदारों पे या दरून सिंध में, ये और वो भी चल रहे होते हैं और वो पीएस पार्टी के साथ मिल के भी चल रहे होते हैं। लेकिन अपोजिशन लीडर उनका बनना मुमकिन नज़र नहीं आ रहा था। अगरचे तरीके इंसाफ के लोग इधर इधर उधर बिखर बिखर भी गए हैं, कुछ अरेस्ट भी हैं, अपोजिशन लीडर पे भी बहुत पर्चे हुए हैं, मुकदमात हैं कई, तो मसाइल उनकी चीज़ों के हैं। लेकिन बहरहाल जीडीए को साथ मिलाना ज़रूरी था। तो जीडीए के साथ ये एक इम्पॉर्टेंट डेवलपमेंट है, एक बड़ी कामयाबी है एमक्यूएम की जीडीए को। इसका मतलब ये है कि जीडीए ने उन्होंने कहा कि हम सिंध की सियासत में मिल के चलेंगे, और कराची हमारे लिए अहम है। इधर हफ्तर अब्बासी भी बात कर रहे थे और लोग भी बात कर रहे थे। जीडीए में पीर साहब पगाड़ा भी शामिल हैं और बहुत से लोग शामिल हैं। बेसिकली ये एक एंटी पीएस पार्टी अलायंस था जीडीए। सिंध में ये समझना ज़रूरी है कि पीएस पार्टी के मुखालिफ मुख्तलिफ जमातें, मुख्तलिफ ग्रुप्स वहाँ पर इकट्ठे हुए थे। डॉक्टर जुल्फ़िकार मिर्ज़ा भी शामिल थे उसमें। जुल्फ़िकार मिर्ज़ा की एहलिया फहमीदा मिर्ज़ा को इमरान खान ने वफाकी वज़ीर भी बनाया था जीडीए की तरफ से, एमएनए है बदीन से। बदीन में जुल्फ़िकार मिर्ज़ा का भी ग्रुप है, और इस तरह गौस बख्श महर का, उनका सक्का रोडी में उनका महर ख़ानदान का, उनकी अपनी सीटें हैं, अपना ग्रुप है। इस तरह और भी लोग हैं। ये थर से भी, और इसमें फंक्शनल लीग, जो बेसिकली तो फंक्शनल लीग उस जीडीए की बड़ी पार्टी पीर साहब पगाड़ा की पार्टी है। सांगड़ से, खैरपुर से और सिंध की मुख्तलिफ जगहों से इलेक्शन लड़ते भी हैं, उनका अपना इन्फ्लुएंस भी है उनका। तो ये एक लिहाज से तहरीक इंसाफ को एक धचका है। देखिए, इसका एक मतलब ये निकलता है कि माइनस तहरीक इंसाफ सब जमातें इकट्ठी हो रही हैं, ऑन बोर्ड हो रही हैं इमरान खान के अलावा, क्योंकि जीडीए एक अहम फैक्टर था सिंध में, इस सेंस में कि वो पीएस पार्टी के साथ उनके लिए चलना मुश्किल था। तो वो सारे ज़ाहिर वो ऐसे लोग हैं जो आसिफ जरदारी के एंटी हैं, या जरदारी साहब के लिए भी उनको एक्सेप्ट करना आसान है। जैसे डॉक्टर जुल्फ़िकार मिर्ज़ा है, वो एक ज़माने बहुत करीबी साथी थे, लोग उनको फ्रंट मैन कहते थे, लेकिन फिर शदीद इख्तलाफात, शदीद मसाइल हो गए एक दूसरे के खिलाफ, बहुत कुछ उन्होंने बोला भी और कहा भी। इस तरह पीर साहब पगाड़ा है, ट्रेडिशनली पीर साहब पगाड़ा जो हुर और पीर पगाड़ा है वो हमेशा पीएस पार्टी के एंटी रहे हैं। वो भुट्टो साहब के दौर में बड़े तसादम भी हुआ था,
اور ان کا کافی جام صادق وغیرہ اس وقت ان کے جو پیپلز پارٹی کے روح رواں تھے سندھ میں، ان پہ کیسز وغیرہ بھی رہے، بعد میں بھی اس میں یعنی جنرل ضیاء کے دور میں بھی، پھر مشرف کے دور میں، مختلف ادوار میں اور پیر پگاڑے یہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ذرا چلے ہیں، زیادہ فیڈرل کے ساتھ زیادہ چلے ہیں اور سندھ میں بھی اس پارٹی کے اگینسٹ رہے ہیں. تو اب یہ بہرحال ایم کیو ایم کے ساتھ مل کے ایم کیو ایم کے ساتھ انہوں نے کیا ہے الائنس. اس میں ایک تو یہ فیکٹر جس طرح میں نے کہا کہ شاید اگر اس کے پیچھے کچھ ایسا ہے، ابھی میں اس کو تصدیق اس کو نہیں کر پایا کنفرم نہیں کر پایا کہ یہ پیچھے کوئی براڈ بیسڈ کوئی آگے الیکشن کی وجہ سے کوئی بڑا پلان ہے جس میں الیکشن کے بعد، کیونکہ آصف زرداری صاحب میں یہ بہرحال ایک کوالٹی ہے، یا ان کی خوبی سمجھیں، خامی سمجھیں، ان کی ہوشیاری سمجھیں، دانش مندی، یہ جو بھی، وہ سب کو اپنے ساتھ ملانے کی صلاحیت رکھتے ہیں، اپنے مخالفوں کو بھی. اور ان کا بڑا سیدھا سا اصول ہوتا ہے کہ مل کے یار مل بانٹ کے کھاؤ بھی، چلو ٹھیک ہے آپ بھی لے لیں آپ بھی لے لیں، ایک براڈ بیس سا بنا کے سیٹ اپ بنا کے اپنے دسترخوان میں سب کو شامل کر لیا. اور انہوں نے کیا بھی. وہاں پہ کئی اہم لوگوں کو جو بڑے ہمیشہ اینٹی رہے ہیں پیپلز پارٹی کے مختلف جگہوں پہ، مثلا سکر میں اسلام الدین شیخ صاحب ہمیشہ پیر پگاڑے کے ساتھی تھے، لیکن انہوں نے ایسا ملایا ساتھ انہوں نے زرداری صاحب نے کہ ان کے ہو کے رہ گئے. اس طرح وہاں پہ ٹھٹر میں شرازی برادران بڑا گروپ اسٹرانگ گروپ رہا، یہ بعدی میں پی ایس پارٹی کے اینٹی رہا ہے، لیکن انہوں نے ساتھ ملایا. اور بھی بہت سے لوگوں کو انہوں نے اپنے ساتھ ملا لیتے ہیں. ٹھیک ہے جی آپ کو بھی اپنے سیٹ الیکشن لڑنا ہے نا، تو قومی صوبائی کی ٹکٹ ہم دیتے ہیں، وہ منسٹری بھی دے دیں گے آپ کو، الیکشن کا خرچہ بھی دے دیتے ہیں. ان کا زرداری صاحب کا اسٹائل ایک آ جاتا ہے، چلیں جی 20-25 کروڑ روپے آپ کو مل جائیں گے خرچے کے بھی، الیکشن کی اور سارا. تو ظاہر ہے وہ سارے لوگ قریب ہو جاتے ہیں. تو یہ ہے کہ بھی اگر براڈ بیس میں این ڈی پی ٹی آئی یا پی ٹی آئی کے علاوہ سندھ کے سارے فورسز اکٹھے ہو جائیں الیکشن میں بھی، الیکشن کے بعد بھی، الیکشن میں تو خیر نہیں ہوگا، الیکشن کے بعد ہی سیٹ اپ میں، یا تو یہ ایک مفروضہ ہے. اب اس کو میں کنفرم نہیں کر پایا اس لیے یہ ایک بات. لیکن بہرحال یہاں پہ جی ڈی اے کا ایم کیو ایم، کیونکہ ایم کیو ایم جی ڈی اے کو بہت زیادہ دینے کی پوزیشن میں نہیں ہے. سندھ میں انٹیریئر کراچی میں ظاہر ایم کیو ایم کا اپنا مین اسٹرانگ ہولڈ کراچی ہے، حیدرآباد شہر ہے، شہری علاقے ہیں. تھوڑا سا ان کا ویسے اربن سندھ کے جو شہری بیلٹس ہیں، سانگڑ میں کچھ پاکٹس ہیں، اس طرح میرپور خاص میں ان کی سیٹ ہے، اور جگہوں پہ اس طرح تھوڑا سا نواب جو شہری علاقے جہاں مہاجر اردو اسپیکنگ آبادیاں ہیں وہاں پہ کچھ ان کا ووٹ ہے جو تھوڑا سا جی ڈی اے کو شاید وہ اندر فائدہ پہنچا دے بعض جگہوں پہ کہیں. لیکن بہرحال ایم کیو ایم کے ساتھ، کیونکہ ایم کیو ایم نے بھی الیکشن کے بعد اس کی خواہش ہوگی، دلچسپی ہوگی پی ایس پارٹی کے ساتھ معاملہ طے کیا جائے. ان کو جی ڈی اے تو حضور نہیں کرتا نا ان کو. لیکن اس میں ایک فیکٹر ہے تحریک انصاف کا. میں یہ بات میں نے لکھی بھی تھی پہلے، کہی بھی، اور تحریک انصاف کے لوگوں کو میں پہلے کہتا رہا پچھلے ایک سال میں کہ عمران خان صاحب اپنے آپ کو بالکل آئسولیٹ کر رہے ہیں، آئسولیٹڈ پروٹیسٹ کر رہے ہیں. وہ اپنے نئے اتحادی کیوں نہیں بناتے یا پرانے اتحادی کو ساتھ کیوں نہیں رکھتے؟ مثلا میں نے ان کو یہ مشورہ دیا تھا پی ٹی آئی کے دوستوں کو کہ جی ڈی اے کو کیوں نہیں ساتھ شامل کرتے. مطلب جی ڈی اے ان کی اتحادی تھی اور جی ڈی اے آخر وقت تک ان کے قریب رہی، ان کے ساتھ رہی ہے. جی ڈی اے نے ان سے بٹرے نہیں کیا جو تحریک مدمات کے موقع پہ بھی، اس کے بعد میں بھی. تو لیکن انہوں نے خان صاحب مطلب میرے خیال میں فار ایگزامپل غوث بخش مہر کو یا ڈاکٹر فہمیدہ مرزا وغیرہ کو، یا پنجاب میں کسی جلسے میں مدعو کرتے ان کو. پیر صاحب پگاڑا کو انہوں نے بڑے بڑے جلسے کیے ہیں خان صاحب نے، لاہور میں بھی کیے ہیں اور جگہوں پہ بھی کیے ہیں. یہ 9 مئی سے ابھی 9 مئی مسائل ہے جب ان کی پنجاب حکومت تھی، خاص طور پہ 6-8 ماہ حکومت رہی ہے، تو اس وقت جی ڈی اے کے لیڈروں کو یہاں پہ مدعو کرتے ان کے ساتھ تھوڑا سا کنیکشن بنتے. خان صاحب خود چکر لگانا چاہیے تھا. چلو زخمی ہو گئے، زخمی ہونے سے پہلے بھی ان کے پاس تھا ان کو جانا چاہیے تھا، پیر صاحب سے ملنا چاہیے تھا، جی ڈی اے کے اور لوگوں سے ملنا چاہیے تھا، ان لوگوں کو آن بورڈ رکھنا چاہیے تھا، اور انٹیریئر سندھ بھی جانا چاہیے تھا خان صاحب کو. جب آپ پریزنس ہی نہیں ہے آپ کی، آپ موجود ہی نہیں ہیں، آپ ان کو فائدہ پہنچانے کی پوزیشن میں بھی نہیں ہے، آپ ان کو کنیکٹ نہیں کر رہے، آپ ان کو اپنے ساتھ جوڑ ہی نہیں رہے، تو پھر اس خلا جو ہے، خلا کو کسی نہ کسی نے پر کرنا ہے نا. ہر ایک نے اپنے سیاسی مستقبل کو دیکھ کے فیصلہ کرنا ہوتا ہے. تو جی ڈی اے نے اپنے مستقبل کو دیکھ کے ان کو لگا کہ سندھ اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر اگر ایسا ہو جس میں ہمارا بھی کنسنٹ شامل ہو تو کچھ وہ ہمارے لیے کچھ الیکشن میں کوئی ذرا آسانی پیدا ہو جائے. آسانی مراد ان کو آسانی یہ ہے کہ ان کو بس روکا نہ جائے، وہاں ذلیل انتظامیہ ان کے خلاف استعمال نہ ہو، برے کار نہ ہو. کیونکہ پیپلز پارٹی نے بہت ہی ڈیپ روٹیڈ چلے گی ہے انٹیریئر میں، ہر جگہ پہ ان کے ہی سارے لوگ ہیں، پولیس میں، انتظامیہ میں. 15 سال سے حکومت میں ہیں. 15 سال بہت بڑا پیریڈ ہوتا ہے. 15 سال میں جس کو اے ایس آئی اگر بھرتی کیا جائے تو 15 سال بعد وہ ڈی ایس پی ایس پی لیول پہ چلا جاتا ہے. تو اس طرح ہر محکمے میں، بلدیہ میں، تعلیم میں، ہر جگہ پہ، تو ان کے لیے بڑی مشکل ہوتی ہے. تو اس مشکل کو حل کرنے کے لیے کیا گیا میرا خیال میں اسے تحریک انصاف کی سیاسی ناکامی بھی کہوں گا. اور بہرحال ایک ایم کیو ایم کی اسمارٹنس بھی ہے، اور ایک چیزیں ڈیولپ ہو رہی ہیں، نئی چیزیں دیکھیں اس کا کیا اثرات پڑتے ہیں سندھ پر، سندھ کی پالیٹکس پہ، خاص طور پہ شہری سندھ پہ اور دیہی سندھ پہ کیا کیا اس کے آفٹر افیکٹس آتے ہیں. تو اس پہ دوبارہ بھی بات کریں گے. تو اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.